أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. اور تم ہرگز برابر نہ رکھ سکو گے عورتوں کو اگرچہ اس کے حرص کرو تو بالکل پھر بھی نہ جاؤ کہ ڈال رکھو ایک عورت کو جیسے ادھر میں لٹکتی ہوئی ہو. اور اگر اصلاح کرتے رہو اور پرہیزگاری برتے رہو تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اور اگر دونوں جدا ہو جاویں تو اللہ ہر ایک کو بے پرواہ کرے گا اپنی کسائش سے. اور اللہ کسائش والا یعنی وسعت پیدا کرنے والا اور تدبیر جاننے والا ہے. اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. اور ہم نے حکم دیا پہلے کتاب والوں کو اور تم کو کہ اللہ سے ڈرتے رہو اور اگر نہ مانو گے تو اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. اور اللہ بے پرواہ اور سب خوبیوں والا ہے یعنی غنی اور حمید ہے. اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. اور اللہ کافی ہے کارساز. یعنی اگر کئی عورتیں نکاح میں ہوں تو یہ تو تم سے نہ ہو سکے گا کہ محبت قلبی اور ہر ہر امر میں بالکل مساوات اور برابری رکھو. مگر ایسا ظلم بھی نہ کرو کہ ایک کی طرف تو بالکل جھک جاؤ اور دوسرے کو درمیان میں لٹکتی رکھو. نہ خود ہی آرام سے رکھو نہ بالکل علیحدہ کرو جو دوسرے سے نکاح کر سکے. یعنی اگر اصلاح اور مصالحت کو معاملہ کرو گے اور تعدی اور حق تلفی سے یعنی ظلم اور حق مارنے سے اپنے طاقت کے مطابق بچتے رہو گے تو اس کے بعد اللہ معاف فرمانے والا ہے. یعنی اگر زوجین جدائی کو پسند کریں اور طلاق کی نوبت آئے تو کچھ حرج نہیں. اللہ تعالی ہر ایک کا کارساز ہے اور سب کے حاجات کا پورا کرنے والا ہے. اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ زوجہ کو راحت سے رکھے اور ایزا نہ دے. اور اس پر قادر نہ ہو تو پھر طلاق دے دینا مناسب ہے. اوپر سے ترغیب اور ترہیب کا ذکر چلا آتا تھا یعنی حکم خداوندی کی اطاعت کرنا اور اس کے مخالفت سے بچنا سب کو ضروری ہے. اس کے ہوتے ہوئے کسی کی بات کی طرف کان رکھنا ہرگز جائز نہیں. بیچ میں چند حکم یتیموں اور عورتوں کے متعلق جن میں لوگ مبتلا تھے بیان فرما کر پھر اسے ترغیب و ترہیب کا بیان ہے. ان دونوں آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ تم کو اور تم سے پہلوں کو سب کو یہ حکم سنا دیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور اس کے نافرمانی نہ کرو. تو اب اگر کوئی اس کے حکم کو نہ مانے تو وہ سب چیزوں کا مالک ہے. اس کو کسی کی پرواہ نہیں. یعنی اپنا ہی کچھ بگاڑے گا اس کا کچھ نقصان نہیں. اور فرما برداری کرو گے تو سمجھ لو کہ وہ تمام چیزوں کا مالک ہے. تمہارے سب کام بنا سکتا ہے. تین دفعہ فرمایا اللہ کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. تو پہلے سے کسائش اور وسعت مقصود ہے اور اس کے یہاں کسی چیز کی کمی نہیں. دوسری مرتبہ سے بے نیازی اور بے پرواہی کا بیان مقصود ہے. اس کو کسی کی پرواہ نہیں اگر تم منکر ہو. اور تیسری دفعہ میں رحمت اور کارسازے کے اظہار فرمایا بشرطے کہ تقوی اختیار کرو. اس سورہ نساء کی آیت نمبر 29 اور 30 31 سے تین آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. سورت کے شروع میں بیان کیا گیا تھا کہ اگر ضرورت ہو تو مثنیٰ و ثلاثہ و رباع
وقت واحد میں اپنے نکاح میں دو دو یا تین تین یا چار عورتیں رکھ سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے، اور وہ بھی ضرورت کے مطابق، کیونکہ ان کے درمیان انصاف کرنا واجب ہے۔ یہ مذہب اسلام معاشرے کو پاک و صاف رکھنے کی ترغیب دیتا ہے۔ علماء نے صراحت فرمائی کہ مرد کے مزاج میں تنوع ہوتا ہے، اور بدکاری اور زنا سے بچنے کے لیے اس کی اجازت دی گئی۔ اور ویسے بھی آج کل معاشرے کے اندر آپ دیکھیے بیواؤں کا یا متعلقہ کا نکاح کرنا معیوب سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے بہت ساری برائیاں وجود میں آتی ہیں۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوگان اور نکاحوں اور متعلق عورتوں سے نکاح فرما کر گویا عملاً اس کی ترغیب بھی دی۔ کتنے مقامات پر ایسا نظر آتا ہے کہ 20-22 سال کی عمر میں کوئی بچے بیوہ ہو گئی، اب اس کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ظاہری بات ہے کہ والدین تو کھانے پینے کے انتظام کریں گے، یا والدین کے انتقال کے بعد ہو سکتا ہے بھائی میں اگر کچھ اخلاقی قدریں ہوں تو وہ اس کی ضرورت پورا کرے گا، لیکن جو طبعی ضرورتیں ہیں اس کا پورا کرنے والا کون؟ تو معاشرے کو پاک و صاف رکھنے کے لیے اس کی ترغیب دی گئی۔ بلکہ آج کل کس نفس پرستی اور اپنے خود غرضی کے دور میں یہ بھی دیکھا گیا کہ جوانی کی عمر میں بہن بیوہ ہو گئی، والد کا سایہ پہلے ہی سر سے اٹھ چکا تھا، اب وہ بیچاری پاس پڑوس کے گھروں میں برتن مانج کر اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ پیٹ تو بھرے گا لیکن اس میں تو آبرو کو محفوظ رکھنے کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ تو گویا مجبوراً اگر کسی نے دو دو تین تین نکاح کیے ہیں تو اس کے بارے میں ترغیب دی گئی کہ اگر تم اپنے عورتوں کے درمیان انصاف نہ کر سکو تو بالکل ایک طرف کے ہو کر مت رہو کہ دوسرے کو لٹکتی ہوئی چھوڑ دو، اور انصاف ان چیزوں میں واجب ہے جو ہمارے بس میں ہیں، جیسے کھانا، کپڑا اور رات گزارنے میں باریکہ متعین کرنا۔ اب ماں باپ کی جن چیزوں کا تعلق دل سے ہے اس کے بارے میں نہ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے نہ وہ ہمارے قبضے میں ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر کسی کی دو بیویاں ہیں، ایک اطاعت شعار فرما بردار ہے، تقوی و طہارت کے حامل ہے، اور دوسری اکھڑ مزاج کی، الڑ مزاج کی ہے، تو ظاہری بات ہے طبیعت کا میلان تو نیک و صالح اور خدمت گزار عورت ہی کی طرف ہوگا، تو اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ پکڑ نہیں فرمائیں گے۔ لیکن ان کے درمیان کھانے پینے میں اور رات گزارنے میں باریک متعین کرنا واجب ہے۔ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں وقت واحد میں 9 بیویاں تھیں، اور علماء نے صراحت فرمائی کہ آپ کے لیے باریک متعین کرنا واجب بھی نہیں تھا، کیونکہ آپ تو اللہ کے دین کو کائنات میں عام کرنا یہ آپ کا مستقل مشن تھا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے اپنے طور پر باری کو اپنے لیے لازم قرار دیا تھا۔ آج کل دارالخضا میں جو مسائل آتے ہیں، برسوں ہو گئے عورتیں لٹکتی ہوئی پڑی ہیں، بلکہ بعض لوگ تو صاف کہتے ہیں اس کو تو ایسے ہی سڑا سڑا کر ماروں گا، کل قیامت میں اللہ کے دربار میں جب پیشی ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کون کس کو سڑا رہا ہے۔ اور چونکہ قرآن جس وقت نازل ہو رہا تھا عام طور پر عورتوں پر ظلم ہوتا تھا، اس لیے عورتوں کی تائید اور ان کے حقوق کے ادا کرنے کی ترغیب دی گئی ہے۔ لیکن آج کل کے زمانے میں گورنمنٹ نے ایسے ظالمانہ قانون بنائے ہیں کہ معاملہ الٹا ہو گیا ہے، عورتیں داداگیری کر رہی ہیں اور مردوں کو مجبور کیا گیا۔ ابھی کل ایک مسئلہ آیا تھا، بیچارہ وہ اپنی بیوی کو نندانے کے لیے لانا چاہتا ہے، دو تین بچے بھی ہیں، لیکن سالوں نے مل کر اس کو ایسا مارا، پسلیاں توڑ دی، ہاتھ فریکچر ہو گیا اور دواخانے میں شریک ہونے کی نوبت آئی۔ تو اس طرح کا ظلم بہرحال جس کے طرف سے بھی ہو، اور ظلم ظلمات یوم القیامہ، اللہ کے نبی کا ارشاد ہے ظلم قیامت میں تاریکیاں بن کر آئے گی اور اللہ کے پاس اس کا جواب دینا ہوگا۔ تو قصہ یہ کہ کسی ایک طرف سے بھی ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد فرمایا اگر دو بیویاں ہیں، ایک کی طرف طبیعت کا میلان ہے تو دوسرے کو لٹکتا ہوا مت چھوڑو، نہ ادھر نہ ادھر، بیچ میں ادھر، بلکہ اس نے سلوک کے ساتھ اس کے ساتھ برتاؤ کرو، یا اس کو طلاق دے کر علیحدہ کر دو تاکہ وہ کسی اور مقام پر اپنا انتظام کر لے۔ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم اصلاح کا ارادہ رکھتے ہو، پرہیزگاری اختیار کرو، تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے، اور اگر جدائی بہتر ہے تو پھر اللہ اپنے فضل سے ہر ایک کو غنی کر دے گا، یعنی اس کو دوسری بیوی مل جائے گی اور اللہ اس کے لیے دوسرے لڑکے کا انتظام کرے گا۔ اللہ تعالیٰ تو
کسائش والے اور جاننے والے حکمت والے ہیں. اور پھر تین مرتبہ یہ آیت بیان کی گئی کہ اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے. ظاہری بات ہے تین مرتبہ ہو یا دس مرتبہ ہو اس میں کسی کو شک ہی نہیں ہو سکتا, کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کا ہے. اور تین مرتبہ بیان کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ایک ہی جملے کو تین مرتبہ دہرایا جائے, بلکہ پہلے مرتبہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تمام کائنات اور اس کی ہر چیز اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے. اللہ کے پاس بے انتہا وسعت اور کسائش ہے, لہٰذا اللہ علیہ کو اپنے فضل سے غنی کر دے گا. اور دوسری مرتبہ فرمایا غنی حمیدہ کہ اللہ بے نیاز اور قابل تعریف ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے اور ہم سب اس کے محتاج ہیں. اور تیسری مرتبہ جہاں پر یہ جملہ آیا فرمایا کہ اگر تم پوری کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے تقوی اختیار کرو تو اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے بے انتہا تم کو خزانہ عطا فرمائے گا. تو حقیقت یہی ہے جو کچھ مانگنا ہے مسبب سے سبب کے مانگو, منت سے سماجت سے ادب سے مانگو. غیر کے سامنے ہاتھ کیوں پھیلاتے ہو, گر بندے ہو رب کے تو رب سے مانگو. اللہ تعالیٰ ہم پر بھی رحم و کرم کا فیصلہ فرما کر اپنے فضل و کرم سے ہماری دنیا اور آخرت کو کامیاب فرما دے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک.